وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. خصوصا على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الصدق والصفا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعجب فعجب قولهم أياكم ما ترابا أئنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليهم آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. درشو صلي الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد وصلاة کے بعد سورة الرعد کے پہلے رکوع کا بیان گزشتہ تین چار جمعوں سے جاری ہے. انہیں آیات کو گزشتہ جمعہ بھی آپ کے سامنے تلاوت کیا تھا اور ان میں سے کچھ آیات کی تفسیر کے تحت گفتگو بھی کی تھی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کا بیان ہو رہا تھا. اس حوالے سے کچھ معجزات کا بیان کیا تھا اور
اس آیت کے تحت اللہ فرماتا ہے وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ، اور کافر کہتے ہیں ان پر ان کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری. مفسرین نے اس آیت کے تحت یہ بیان کیا ہے کہ کافر انکار کرنے والے اس قدر ڈھیٹ تھے کہ جتنے معجزے ان کو دکھائے جا چکے تھے، جتنی آیات نازل ہو چکی تھی انہوں نے ان سب کو کلادم قرار دے دیا، ماننے سے انکار کر دیا. یعنی حق کو کسی طرح قبول کرنے پر تیار نہیں تھے. اور یہ کہتے تھے کہ کوئی نشانی کیوں نہیں اتری، ہم نے جو کچھ مانگا ہے، جو فرمائش کی ہے، وہ کیوں پورا نہیں کیا جاتا. متعدد یعنی کئی معجزے دیکھنے کے بعد بھی اپنے ڈھیٹ پن کا وہ اظہار کرتے تھے، حالانکہ جب کوئی فرمائشی نشانی مانگی جائے اور وہ دکھا دی جائے اس کے بعد انکار کی گنجائش نہیں رہتی. سورج نکلا ہوا ہو، اس کی دھوپ پھیلی ہوئی ہو اور پھر بھی کوئی کہے کہ سورج دکھاؤ، یہ حق دشمنی ہے، حق کے انکار اور حق سے روگردانی سے مترادف ہے. سب کچھ نظر آ رہا ہے، دکھایا جا رہا ہے، پھر بھی وہ ماننے کو تیار نہیں. قرآن کریم ان کو پڑھ کے سنایا جاتا ہے، چیلنج کیا جاتا ہے کہ اگر تم اسے اللہ کا کلام نہیں مانتے تو اس طرح کی ایک صورت ہی بنا لو. مگر وہ صورت بنانے پر قادر نہیں. میرے دوستوں اور بزرگوں، اگر ہر شخص کے مانگے پر، مطالبے پر نشانیاں اور معجزات دکھائی جانے لگیں، ایک ایسا سلسلہ شروع ہو جائے گا جو ختم ہی نہیں ہوگا. ایک شخص کو ایک معجزہ طلب کرے گا، اس کے بعد کہے گا میں نے یوں نہیں یوں کہا تھا، اب یوں کر کے دکھاؤ. تو جس نے نہیں ماننا اس نے کسی صورت بھی ماننا نہیں، اور جو ماننے والا ہوتا ہے وہ حق کو قبول کرتا ہے، اس کا انکار نہیں کرتا. اور اگر کوئی فرمائشی موجودہ وہ طلب کر لے تو اس کے بعد اس کے پاس انکار کی کوئی گنجائش نہیں رہتی. گزشتہ جمعے بھی آپ کو سنایا کہ ابو جہل نے متعدد موجودوں کا مطالبہ کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے فرمائشی معجزے بھی پورے کرتے رہے اور یہ بھی ساتھ فرماتے رہے کہ تم نے پھر بھی ماننا نہیں. چنانچہ میں نے آپ کو ان میں سے کچھ معجزات سنائے. چونکہ ذکر آیا ہے معجزات کا، آپ کو کچھ معجزات اور بھی سنا دوں تاکہ آپ لوگوں کا ایمان بھی مضبوط ہو اور آپ کے شک شبہات دور ہو جائے. اصل میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اللہ کی ذات پر دلیل ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات اللہ تعالی کی صفات پر دلیل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی دلیل بنا کر بھیجا. اور لوگ، پڑھے لکھے حضرات،
سمجھنے والے حضرات یہ جانتے ہیں کہ دلیل کسی دعوے کی ہوا کرتی ہے اور دلیل کی خوبی دعوے کو مضبوط کرتی ہے، دلیل کی کمزوری دعوے کو کمزور کر دیتی ہے. جیسے کہ سمجھنے کے لیے کہا جائے کہ کوئی صاحب یہ کہے کہ میں بہت اچھا ٹیکنیشین ہوں، انجینئر ہوں، ماہر ہوں، کاریگر ہوں، تو یہ اس کا اعلان جو ہے یہ اس کا دعویٰ ہے. کاریگر ہونا، انجینئر ہونا، یہ اس کا کیا ہے؟ دعویٰ. آپ اس سے کہیں کہ تم اپنے دعوے پر دلیل پیش کرو تو وہ کوئی مشین دکھائے کہ دیکھو یہ مشین میں نے بنائی ہے، تو وہ مشین اس کی دلیل ہو گئی، اس کے کاریگر ہونے کی، ٹیکنیشین ہونے کی، انجینئر ہونے کی دلیل ہو گئی. اگر مشین عمدہ ہے، اچھی ہے، کوئی اس میں کمال ہے، تو وہ اس کے انجینئر ہونے کو ثابت کرے گی کہ واقعی یہ اچھا انجینئر ہے، قابل ہے، ماہر ہے. اور اگر مشین میں ہوئی خرابیاں تو بتائیے پھر اس کو اچھا مانا جائے گا؟ جس کی دلیل کمزور ہوگی اس کا دعویٰ بھی کمزور ہو جائے گا. بات کو ذرا توجہ سے سنیں، سمجھنے کے لیے کہہ رہا ہوں تاکہ آپ کو حقیقت سمجھ میں آ جائے. اسی طرح کوئی عالم آئے اور کہے کہ جی میں عالم ہوں، منقول اور معقول کا عالم ہوں، معقول یعنی عقلیات، عقل کی باتوں کا، منقول یعنی جو لکھی ہوئی باتیں چلی آ رہی ہیں، دونوں کا جامع ہوں، فقیہ ہوں، محدث ہوں، مفسر ہوں، یہ ہوں، وہ ہوں، علوم کی شاخیں ہیں، تو وہ بتائے کہ میں ان سب کا عالم ہوں، تو آپ اس سے کہیں گے کہ تیرے علم کی دلیل کیا ہے؟ تو وہ یہ کہے کہ جی یہ میں نے کتاب لکھی ہے، قرآن کی تفسیر لکھی ہے، حدیث کی شرح لکھی ہے، مسائل کی کتاب لکھی ہے، یہ دیکھ لو یہ میرے دعوے کی دلیل. اگر اس کتاب میں کمزوریاں ہوں، گرامر کی صرف و نحو کی، املا کی، لفظی، لغوی، معنوی غلطیاں ہوں، تو جب غلطیاں اس میں پائی جائیں گی تو پتہ چلے گا کہ یہ شخص بہت اچھا عالم نہیں، کیونکہ اس کی کتاب میں غلطیاں ہیں. تو غلطیوں کا ہونا کتاب کی کمزوری ہو گیا، اور کتاب کو اس نے دلیل کے طور پر پیش کیا، تو جب دلیل کمزور ہوئی تو دعویٰ خود بخود کمزور ہو گیا یا نہیں ہوا؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا آپ کو؟ کہ اس نے اپنی دلیل کے طور پر کتاب کو پیش کیا تو کتاب ہو گئی اس کے علم کی دلیل، تو جب اس کے علم میں کمزوریاں پائی گئی تو پتہ چلا کہ وہ اچھا عالم نہیں ہے، تو اس کی دلیل نے اس کے دعوے کو کمزور کر دیا. میرے دوستوں اور بزرگوں ذرا توجہ کیجیے، غور کیجیے، کجا یہ دنیا کے لوگ، کجا اللہ کی ذات کے نسبت کا خراب عالم پاک. بات صرف سمجھنے اور سمجھانے کے لیے ہوتی ہے. اللہ تعالی وحدہ لا شریک ہے، اپنی ذات میں، اپنی صفات میں، اپنے ناموں میں، اپنے کاموں میں وہ وحدہ لا شریک ہے. اس کا کوئی ساجی، کوئی اس کے برابر، کوئی اس جیسا، اس کے مثل نہیں، اس سے بڑھ کر ہونا تو یہ تو اور بات ہے، اس کے کوئی برابر اس جیسا بھی نہیں ہے. وہ کسی کا محتاج نہیں، وہ عالم ہے. کیسا عالم ہے؟ ہم اس کے علم کو جاننا چاہیں تو قرآن اس کی دلیل. وہ عالم الغیب والشہادہ، علیم امتزاج سے دور ہے. قرآن دلیل ہے، اس قرآن میں ہر شے کا بیان ہے. بتائیے قرآن میں کوئی کمزوری ہے؟
کوئی نقص ہے، کوئی شک شبہ ہے؟ نہیں، ہم خود کہتے ہیں ذالک الکتاب، یہ وہ کتاب ہے، لا ریب فیہ، جس میں کوئی شک شبہ تردد تامل وغیرہ نہیں ہے۔ تو جب پتا چلا کہ قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، تو پھر اس میں کسی کمزوری کا ہونا اللہ کے علم کی، اللہ کی ذات، اللہ کے کلام کی نفی کرتا اور اس کو کمزور کرتا۔ تو اس دلیل سے پتا چلا کہ اس کے عالم الغیب و شہادہ ہونے میں کسی قسم کی کوئی کمزوری، ذرا اونچی کہیے گا، نہیں ہے۔ اللہ تعالی نے حضرت یوسف علیہ السلام کے بیان میں آپ سن چکے ہیں، برہان ربی کا لفظ آیا کہ انہوں نے اپنے رب کا برہان دیکھا۔ برہان کے معنی وہ دلیل جس کو توڑا نہ جا سکے، وہ دلیل برہان، اللہ کا برہان وہاں پر دکھایا گیا۔ اور نبی پاک کے بیان میں فرمایا یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم، کہ تمہارے پاس اللہ کی طرف سے برہان آیا۔ تو نبی پاک تو خود اللہ کی دلیل بن کر تشریف لائے۔ اب اگر نبی پاک میں کوئی کمزوری ظاہر ہو یا کوئی کمی، کوئی غلطی ظاہر ہو، تو حضور دلیل بن کر آئے ہیں اللہ کی، اور دلیل کی کمزوری دعوے کو کمزور کرتی ہے۔ تو اگر ہم یہ کہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کامل اکمل نہیں تھے، ان میں غلطیاں تھی، معاذ اللہ، اللہ کی پناہ نقلے کفر کفر نہ باشد، اگر ہم اس طرح کہے تو بتائیے اعتراض حضور پر ہوگا یا اللہ پر ہوگا؟ تو جو لوگ صبح شام دن رات قلب سے، زبان سے، دماغ سے اسی پر لگے ہوئے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غلط باتیں کرتے ہیں، وہ شاید یہ نہیں سمجھتے کہ اس طرح کہنے سے وہ میرے نبی کا کوئی نقصان نہیں کرتے، وہ اللہ پر الزام لگاتے ہیں کہ اے اللہ تیری دلیل کمزور ہے تو کیا مطلب پھر دعویٰ بھی کمزور ہے؟ تو یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں کہ جن کو اللہ اپنی دلیل بنا کر بھیج رہا ہے اس میں کوئی عیب نہیں۔ چنانچہ ہمیں کیا حکم ہے، ہم کیا دیکھتے؟ ہمیں گویا یہ فرمایا گیا کہ میرے علم کو دیکھنا ہے تو میرے نبی کے علم کو دیکھو، میرے علم کو دیکھنا ہے تو میرے نبی کے علم کو دیکھو، میرے کمال کو دیکھنا ہے تو میرے نبی کے کمال کو دیکھو، میری رحمت کو دیکھنا ہے میرے نبی کی رحمت کو دیکھو، میری شان کو سمجھنا ہے میرے نبی کی شان کو سمجھو، نہیں نہیں میرا جمال دیکھنا ہے تو میرے نبی کے جمال کو دیکھو، اور اندازہ کر لو جس کی دلیل ایسی ہے اس کا دعویٰ کیسا ہوگا۔ اللہ جس کا بندہ ایسا ہے اس کا خدا ایسا ہو، کیونکہ دلیل کی مضبوطی دعوے کو مضبوط کرتی ہے۔ کسی دلیل کا عمدہ ہونا اس کے دعوے کی عمدگی کی نشانی اور علامت ہے۔ نبی پاک اللہ کی دلیل بن کر آئے، افسوس ان لوگوں پر جو نبی کو اپنے جیسا بشر کہتے ہیں، افسوس ان لوگوں پر جو نبی کے خلاف باتیں کرتے ہیں۔ انہوں نے نہ نبی کو جانا، نہ رب کو پہچانا، بلکہ میں تو سچ کہوں کہ انہوں نے خود کو بھی نہیں پہچانا۔ جیسے ایک انسان کو نہیں پہچان سکتے تو انسان کامل کو کہاں پہچانیں گے، اور پھر خالق کائنات کو کہاں پہچانیں گے؟ یہ لوگ وہ ہیں جنہوں نے خود بھی کوئی خیر حاصل نہیں کی، اور خیر جنہوں نے حاصل کی وہ صاف کہتے ہیں بعد از خدا بزرگ توئی، کس کا مختص۔ حضرت امام بوسیری رحمت اللہ علیہ قصیدہ بردہ والے، انہوں نے بھی کہا حضور کو خدا نہیں کہہ سکتے، باقی ہر کمال میرے نبی میں رب نے رکھا۔ وہ خدا نہیں، بخدا نہیں، وہ مگر خدا سے جدا نہیں، وہ ہے کیا مگر، وہ ہے کیا نہیں، یہ مجھے حبیب کی بات ہے۔ انہی لوگوں نے درجے پائے ہیں، انہی لوگوں نے مقام پایا ہے، اور جنہوں نے کہہ دیا ہمارے جیسے بشر سے ذرا ان کی شکلیں تو دیکھو۔ آئیے
اس پر بھی آپ کے سامنے ایک معجزے کا ذکر کروں. یہ لوگ جو اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہم بھی بشر اور نبی بھی بشر, معاذ اللہ, ہم نبی پاک کو بشر مانتے ہیں مگر نبی پاک ہمارے جیسے بشر نہیں تھے, وہ بے مثل بشر تھے, بے مثال بشر تھے, افضل البشر, خیر البشر, سید البشر, ان کی شان بہت بلند ہے. سنیں, خیبر مدینہ منورہ سے بیت المقدس کی طرف جائیں تو رستے میں خیبر آتا, اب تو شہر بن گیا, پہلے وہاں ایک قلعہ تھا اور یہ یہودیوں کا علاقہ تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لشکر اسلام کو لے کر وہاں گئے, یہودی قلعے میں سے قلعہ اونچی جگہ پر تھا, مسلمان لشکر نیچے تھا. اس زمانے میں تلواریں, تیر, نیزے, بالے ہوتے تھے, یہ جو آج کل ساز و سامان ہے جنگ کا, یہ اس زمانے میں نہیں تھا, اسی لیے اتنی خرابی بھی نہیں تھی. کوئی تلوار چلاتا تھا, آگے سے کوئی ڈھال ہوتی تھی, مقابلہ ہوتا تھا, کلاشن کوٹ چلتی ہے, مشین گن چلتی ہے, سیز گن چلتی ہے, انسان کی ایجادات خود انسان کو تباہ کر رہی ہے. بہر آج سامان جنگ اس وقت ویسا ہی تھا, تو یہ نیچے سے حملہ کرتے تھے, نیچے سے اونچائی پر تیر بھی چلایا جائے تو تیر ہوا کی طاقت سے سفر کرتے ہوئے جب جائے گا, ایک انسان نے زور سے اس کو چلایا, اس کی ایک رینج ایک حد ہوتی ہے, اس کے بعد اس کی طاقت کمزور ہو جاتی ہے. اوپر سے وہ پتھر پھینکتے تھے, تیر چلاتے تھے, تو اوپر سے تیر نیچے کی طرف تیزی سے آتی ہے, جبکہ نیچے سے اوپر کی طرف جانے میں ہوا, بلندی وغیرہ رکاوٹ بنتی ہے, حملہ کامیاب نہیں ہو رہا اور فلاح فتح نہیں ہو رہا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بڑی مشہور حدیث ہے, بخاری میں موجود, فرمایا لَأُعْطِيَنَّ الرَّايَةَ غَدًا, یہ جھنڈا ہم کل ایک شخص کو عطا کریں گے. کیا کریں گے؟ ذرا یہ لفظ مجھے آپ سب سے سننا ہے, کیا کریں گے؟ عطا ہوئی کر سکتا ہے جو اختیار رکھتا ہو. عطا کون کر سکتا ہے؟ جو مالک ہو اور اختیار رکھتا ہو. میں آپ سے کہوں میں عطا کرتا ہوں, ہم اور آپ مولوی صاحب کس چیز کے مالک کو جو عطا کرو گے؟ آپ کہہ رہے ہو آپ عطا کرو گے, آپ مالک کس چیز کے ہو؟ تو عطا وہ کر سکتا ہے جو مالک ہو, جو حاکم ہو, بادشاہ ہو اور اختیار رکھتا ہو. جھنڈے حضور عطا کرے تو جھنڈے تو بادشاہ ہی دیا کرتے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہم یہ جھنڈا کل ایک شخص کو عطا کریں گے. نشانی بتائی کہ وہ شخص اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول اس شخص سے محبت کرتے ہیں. یحب اللہ و رسولہ, کہ وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول اس کو محبت پر. نام نہیں دیا, نام نہیں دیا, صحابہ کو رات گزارنی مشکل ہو گئی. اور ان شخص جس کو یہ سند مل گئی کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کا محبوب ہے اور اللہ اور اس کا رسول اس کے محبوب ہے, نبی کی زبان سے یہ نکل چکا تو یہ تو سند مل گئی کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کا محبوب ہے, کون ہے وہ خوش نصیب؟ رات گزارنی مشکل ہو گئی. کب رات ختم ہو, کب سرکار کے لب ہلے اور کب اس خوش نصیب کا نام سنے. سارے دل میں دعائیں کر رہے تھے, حضور میرا نام لے دیں, حضور میرا نام لے دیں. یہ شوق ہے, کسی کو نہیں ہوتا. آج کل ہمیں اس طرح کے شوق نہیں, ہم تو یہ چاہتے ہیں لاٹری میں ہمارا نام نکل آئے, انعام میں نام نکل آئے, اس میں نکل آئے, اس میں نکل آئے, پلاٹ میں نکل آئے,
ہے کسی اور چیز میں نکل آیا, حکومت میں نکل آیا, اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں نام نکلنے کا شوق ہم سب کو, افسوس ہم پر, ہم کدھر جا رہے ہیں, کیا سوچ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں. ساری رات سے آفا نے بے چینی میں گزاری, صبح ہوئی, فجر ادا کی گئی, سارے صحابہ نبی پاک کے گرد جمع ہو گئے جیسے شمع کے گرد پروانے ہوتے تھے. سب کی نظر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک, مقدس, متحر, معطر, منور چہرے پر. تب یہ لب ہلے اور اس خوش نصیب کا نام آئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہوش نے فرمایا, اینا علی ابن ابی طالب, کہاں ہے ابو طالب کا بیٹا علی, کہاں ہے؟ اے مولا علی, آپ کے قربان, آپ کے مقدر کے قربان, آپ کو نبی پاک نے دنیا میں یہ اعزاز بخشا کہ سنت عطا فرما دی کہ آپ اللہ اور اس کے رسول کے محبوب ہیں, اور اللہ اور اس کے رسول آپ کو محبوب رکھتے ہیں اور آپ ان کو محبوب رکھتے ہیں. محبت کا دعویٰ اور چیز ہے, سند مل جانا, ضمانت گارنٹی مل جانا. یا صحابہ نے حق کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت علی کی آنکھوں میں آشوب ہے, آنکھیں آئی ہوئی ہیں, سمجھتے ہیں نا, آنکھیں آنا محاورہ ہے, یعنی آنکھوں میں تکلیف ہے, پانی چل رہا ہے, اس کی وجہ سے ان سے چلا پھیرا نہیں جاتا, وہ ایک آرنیش میں, ایک خیمے میں آرام کر رہے ہیں, ان کی طبیعت ٹھیک نہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ بھئی یہ تو مجھے پتا نہیں تھا, اگر ایسی بات ہے تو مجھے پتا نہیں تھا, چلو پھر ہم جھنڈا کسی اور کو دے دیتے ہیں, مجھے کیا پتا تھا کہ ان کی تکلیف, ان کو تکلیف ہے, ان کی طبیعت ٹھیک نہیں, ان کی آنکھیں درست نہیں, مجھے اس بات کا علم نہیں تھا, اگر علم ہوتا تو میں ان کا نام نہ لیتا, تم نے بتایا, لہذا جھنڈا کسی اور کو دے دیتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح ہرگز نہیں فرمایا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, علی کو میرے پاس لاؤ. دو صحابہ کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کے سہارا لیتے ہوئے حضرت علی تشریف لے آئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اونچی جگہ بیٹھے ہوئے تھے, حضرت علی کو سامنے بٹھا دیا گیا, جیسے کرسی پر بیٹھے ہوئے شخص کے سامنے بٹھا دیا جاتا. حدیث شریف کے الفاظ سنے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, فبسط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی عینیہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تھوک مبارک حضرت علی کی آنکھوں میں ڈالی. دعاب دہن, تھوک, اسپٹ کہاں ڈالی؟ حضرت علی کی, حضرت علی کی پھوک مبارک لوا پہ بہن. حضرت علی فرماتے ہیں, فبرے یا, مجھے پتا نہیں چلا کہ پھوک مبارک پہلے آنکھوں میں پہنچی یا میری آنکھیں پہلے ٹھیک ہو گئی. مجھے پتا نہیں چلا کہ خوب مبارک پہلے آنکھوں میں پہنچی یا میری آنکھیں پہلے ٹھیک ہو گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جھنڈا دیا, حضرت علی جھنڈا لے کے آگے بڑھے. صحابہ نے کہا, ہم نے دل کر چکے کامیابی نہیں ہوتی جب تک قلعے میں داخل نہ ہوں. حضرت علی نے فرمایا, تم باہر سے بھی حملہ کرتے رہو, کچھ میرے ساتھ آ جاؤ. آگے بڑھے اور جا کر وہ قلعہ خیبر کا دروازہ جس کو 40 آدمی مل کے ہلاتے تھے تو وہ ہلتا نہیں تھا, آپ نے اپنے ہاتھ پر اٹھا لیا.
تو آقا اندر داخل ہو گئے, مقابلہ ہوا, رمضان کی جنگ دو بدو لڑائی ہوئی, اللہ نے مسلمانوں کو فتح دے دی. بات تو کرنی وہ یہ کہ آج دعویٰ کرنے والے کہتے ہیں حضور ہمارے جیسے بشر تھے, سب کہیں معاذ اللہ, کبھی ان کو ایسی بات سنیں جو خلاف شریعت ہو اور ماننے والی نہ ہو, فوراً کہہ دیا کریں معاذ اللہ, کہ مانے اللہ کی پناہ, ہم ایسی بات مانتے, اللہ کی پناہ مانتے ہیں ایسی شرارتوں سے, ایسی گستاخوں. یہ لوگ جو ایسا کہتے ہیں, اگر جو واقعی اپنے آپ کو ایسا سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جیسے بشر تھے, تو پھر ان سے یہ کہو تو یہ اپنی آنکھوں میں جب کوئی تکلیف ہو تو کسی ڈاکٹر کے پاس نہ جائے, آنے نا پھوک آنکھوں میں. جگہ لکھ کے لگا دیا ہے ڈونٹ اسٹک, پھونکیے مت, پھونکنا منع ہے, لکھا ہوا یا نہیں ٹرین میں, جہاز میں, جگہ جگہ لکھا ہوا ہے پھونکنا, اور اسپتال میں خاص طور پہ لکھا ہوا ہے کہ پھونکنا منع ہے. کیوں؟ اس لیے ان کو پتا ہے کہ ان کی پھونک میں کتنی برکتیں ہیں, کہ جو بیماری نہیں ہے وہ بھی لگ جائے گی. تو یہ لوگ جو کہتے ہیں دعویٰ کرتے ہیں, ان سے کون ہے جائے جا کے پھونک ڈالے, لے جاؤ ان کو پکڑ کے, تم کہتے ہو کہ نبی ہمارے جیسے بشر تھے تو تم بھی بشر ہو, چلو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیتی آنکھ میں پھونک ڈالتے تھے, اس کی آنکھ پھونک ہو جاتی تھی, چلو تم بھی ڈالو. کوئی خدا کے واسطے ایسا کرنا بیٹھنا, کہیں آپ لوگ واقعی تجربہ کرنے کے لیے لے جاؤ کسی کو تو وہ جتنی اس کی آنکھ ہے وہ بھی چلی جائے گی, ایسا کرنا لینا چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پھونک مبارک میں یہ کمال تھا, کھارے کنویں میں ڈالتے تھے وہ میٹھا ہو جاتا تھا, کٹے ہوئے جسم پر لگاتے تھے وہ جڑ جاتا تھا, خاک میں ڈال دیا تو وہ مرہم بن گئی, خاک شفا بن گئی, اندھی آنکھوں میں ڈالتے تھے وہ بینا ہو جاتی تھی. جنگ بدر میں وہ دو نوجوان, دو بچے جنہوں نے ابو جہل کو قتل کیا تھا, ان میں سے ایک کے بازو کو کاٹا گیا تھا لیکن وہ تخمہ لگا رہا پوری طرح, بازو جدا نہیں ہوا تھا, اسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا, آپ نے اپنی پھونک مبارک لگا کے اس کے بازو کو باندھ دیا, تین دن کے بعد کھولا گیا تو وہ بازو اس طرح جوڑا ہوا تھا جیسے کبھی کٹا بھی نہیں تھا. کیا ان لوگوں میں بھی یہی چیز ہے؟ ذرا اونچی کہیے تو پھر یہ برابری کس بنیاد سے کرتے ہیں؟ میرے نبی پاک کی تو پھونک میں اتنی برکتیں ہیں جو ان کی پوری قوم میں نہیں, اور وہ سکتی بھی. یہ لوگ ان کافروں کی طرح نبی کی عظمت کا انکار کر رہے تھے, وہ نبی کے رسول ہونے اور نبی ہونے کا انکار کرتے تھے, ان کے موجودات کی تھی ان کے سچے ہونے کا انکار کرتے تھے, یہ عظمت رسول کا انکار کر رہے ہیں, یہ انہی کے جیسے ہیں, انہی کی پیروی کر رہے ہیں, یہ بھی کوئی خیر نہیں کما رہے, یہ بھی معجزات دیکھ کر جان کر نہیں مانتے ہیں, تو سمجھ لو یہ بھی انکار کرنے والوں جیسے. فرمائشی موجود ہے, خود مانگ کر جو موجود ہے دیکھے پھر بھی یہ لوگ مانے نہیں. آئیے میں آپ کو ایک اور فرمائشی موجودے کی بھی بات سنا دوں, پہلے بھی آپ نے بارہا سنی ہوئی ہے, ایمان تازہ ہو جائے گا. ابو جہل اینڈ پارٹی,
पार्टियां होती हैं अबू जहल एंड पार्टी और उसके साथी उसके चेले उसके हम नवा उसके रुफका और उसका साथ देने वाले उसके हामी यमन के बादशाह हबीब इब्ने मालिक यमनी के पास गए। बादशाह हमारी कौम में हमारी बिरादरी में ये एक शख्स जो बड़ा नेक था सादिक और अमीन था बड़ा शर्मा हया वाला था अचानक पता नहीं उसको क्या हो गया है कोई जिन से मट गया है कोई आतेज का असर हो गया है या कोई दिमागी तौर पर तवाजन में फर्क आ गया है पता नहीं क्या हुआ है उसने नबूवत का दावा कर दिया हमारे खुदाओं को वो झूठा कहता है और ऐसी बातें करता है जो हमारी समझ में आती नहीं है। हमारी बिरादरी का है वो हमारी कौम का है हम उसके खिलाफ खुलकर कोई कार्रवाई कर सकते नहीं है। हमारे खुदाओं को तू भी मानता है तू हमारा आम मजहब है जिसने नए दीन का सिलसिला शुरू कर दिया है हम तेरे पास आए हैं हमारी मदद कर उस शख्स का कोई इलाज कर वरना हमारा जो हाल होगा तो होगा तेरा भी मामला वैसा ही हो जाएगा। हम तेरे पास इमदाद के लिए आए हैं फरियाद लेकर आए हैं हमारी मदद कर। बादशाह ने पूछा वो कौन है उन्होंने तफसीलात वगैरह बताई। बादशाह ने कहा कि देखो मैं इस तरह फौरी तौर पर कोई कार्रवाई नहीं कर सकता तुम लोग आए हो मक्के वाले हो मुअज्जज लोग हो तो मैं खुद मक्का चलकर आऊंगा आकर उससे मुलाकात करूंगा उसको देखूंगा और फिर फैसला करूंगा कि क्या करना चाहिए। अबू जहल ने कहा बादशाह तू कहां इतनी तकलीफ करेगा जहां से चलेगा सफर करके वहां आएगा वो एक ही तो आदमी है दो आदमी तू भेज दे अपने साथ थोड़े से लश्कर के चंद फौजी वगैरह तू भेज दे जो वहां पर जाके कार्रवाई कर ले। आज अल्लाह उसका मकसद ये था कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करवाना चाहता था सब कहे महाज अल्लाह। उसने कहा कि तू चंद आदमी भेज दे तुझे इतनी तकलीफ करने की क्या जरूरत है। बादशाह ने कहा मैं इस तरह कार्रवाई करता नहीं हूं। अबू जहल ने कहा आप आओगे तो हमें डर है कि वो जादूगर है कहीं उसका जादू आप पर भी ना चल जाए क्योंकि वो ऐसी जादूगरी दिखाता है कि उसके सामने कोई ठहरता नहीं तो हमें तो तेरा भी डर है। बादशाह ने कहा घबराने की कोई बात नहीं एक ही आदमी है ना तुम लोग क्यों इतना उससे घबराए हुए हो मैं आऊंगा मिलूंगा उससे देखूंगा फिर बातचीत करेंगे। बड़ी इन्होंने कोशिश की कि वो किसी तरह वहीं से चंद आदमी साथ कर दे और इनका काम बन जाए लेकिन बादशाह माना नहीं। उसने कहा मैं आऊंगा तो आराम उसने भेज दिया बाद में कि मैं आ रहा हूं। अबू जहल एंड पार्टी शहर से बाहर उसके इस्तकबाल को गई शहर से बाहर खेमे लगाए गए वहां वो ठहरे बड़ी शान से बड़े कर्रोफर से। अबू जहल ने कहा बादशाह फौरन अब दो बंदे भेज और जो उसका काम कराया जल्दी यहां पर कार्रवाई का हुक्म दे दे। बादशाह ने कहा मैं अभी आया हूं इतनी दूर से चल के आया हूं मुझे उससे मिल लेने दो बात कर बादशाह उससे मिलना ना मिलना बड़ा खतरनाक होगा तुम उसको देखोगे अगर तुमने उसकी तरफ नजर उठाई तो हमें डर है कि तुम पर भी उसका जादू चल जाएगा और वो कार्रवाई कर देगा कहीं ऐसा ना हो कि हमारा मकसद पूरा ना हो और भेजने के बंदे भेजे उसे मिलने की जरूरत नहीं। बादशाह ने कहा क्यों घबराए हुए क्या बात है तुम कहते हो जादूगर है मेरे पास जादूगर मौजूद है जादूगरों ने कहा अबू जहल तो हमारे बादशाह की तौहीन करता हम बड़े बड़े जादूगर हैं हमारे जैसा जादूगर किसी माँ ने जना नहीं तू कहता है कि वो जादू कर देगा हम भी बैठे हैं जादू करेगा तो हमें भी जादू आता है हम भी बड़े जादूगर हैं मुकाबला कर लेंगे। अबू जहल बड़ा परेशान अगर उसको यहां बुलाया गया मुलाकात हुई तो फिर कोई चांस
नहीं फिर कोई गुंजाइश नहीं, क्योंकि जो उसको देखता है उस पर उसका जादू हो जाता है। बड़ा परेशान बादशाह ने बंदे भेजे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाने के लिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के दरमियान तशरीफ फरमा थे। बंदे आए बादशाह थे कि जी यमन का बादशाह हबीब इब्ने मालिक यमनी आपको याद करता है। हुजूर ने फरमाया मैं तो इंतजार कर रहा, मैं तो इंतजार कर। सहाबा ने कहा हुजूर हमें जाने दीजिए, इनके इरादे ठीक नहीं मालूम होते, ये लोग बड़े जोर शोर में हैं, हमें इनकी नीयतें इनके इरादे दुरुस्त मालूम नहीं होते, हमें जाने दीजिए। सरकार ने कहा मेरे साथियों घबराने की जरूरत है नहीं, मैं जानता हूं। अल्लाह का ये बात है घबराने की कोई बात है नहीं। लोग कहते हैं पता नहीं था, उससे जिससे रब नहीं छुपा उससे किसी और ने क्या छुपना था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा तशरीफ ले गए। अबू जाल ने उधर बादशाह से कहा बादशाह एक बात मेरी मान लेना, जब वो नबी आए तो उसके इस्तकबाल के लिए खड़े ना होना, क्योंकि दुश्मन की ताजीम नहीं की जाती। अगर किसी को दुश्मन कहा जाए तो फिर उसकी ताजीम नहीं की जाती, तो जब वो आए तो उसके इस्तकबाल के लिए खड़े नहीं होना। खड़े होने का मतलब ये कि हम उस पर ताजीम देंगे, तो फिर ताजीम दी तो फिर दुश्मनी कैसी, फिर मुखालफत कैसी, तो उसको ताजीम नहीं देनी, खड़े नहीं होना। हमने कहा बहुत अच्छा, बादशाह ने कहा ठीक है जैसे तुम कहते हो नहीं खड़े होंगे। इधर हुजूर सल्लम तशरीफ ले जा रहे हैं, अबू जाल बार बार कह रहा है देखना भाई मेरी बात याद रखना, जब वो आए खड़े नहीं होना। और साथ ही साथियों से कह रहा है यार मैंने तो इसलिए इस बादशाह को बुला लिया था, ये आएगा आदर करने का काम हो जाएगा, इसने हमको बुला लिया, अब वो यहाँ आएंगे तो जादू चलेगा। और तुम्हें तो पता ही है जो उसको देखता है वो उसका दीवाना हो जाता है, मस्ताना हो जाता है, कहीं बात उल्टी ना पड़ जाए। लोगों ने कहा अब जो बुलाया है तो देख समझो, घबराता क्यों है, जो कुछ होना चाहिए बस बढ़ा रहा परेशान है। साथ तकलीफ करते आज रखना खुलिए सब लोग, मैं सबको कह रहा हूं खड़े नहीं आना, बस घबरा नहीं आप ले देते। इधर सरकार दो आलम तशरीफ लाए, दरबान ने आकर बताया जी वो तशरीफ ले आए हैं। बादशाह ने कहा उनको अंदर बुलाओ। जू ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस खेमे में दाखिल हुए और बादशाह की नजर आप पर पड़ी वो उठ के खड़ा हो गया। बादशाह खड़ा हुआ तो अब कौन बैठा रहे, बादशाह के खड़े होने पर बाकी सब भी खड़े हो गए। बादशाह आगे बढ़ा हुजूर के इस्तकबाल को, उसने बड़े बड़े बादशाह देखे थे, राज्य देखे थे, बड़े राज करने वाले देखे, बड़े बड़े हकीम देखे थे, जमीन देखे थे, करो कर वाले देखे थे, शाहाना लिबास वाले देखे थे, शाहाना तुम वाले देखे थे, मगर उसने कभी बदोहा के चेहरे वाला नहीं देखा था, बंदई की जुल्फों वाला नहीं देखा था, मजाक की आंखों वाला नहीं देखा था, अलम नशरा के सीने वाला नहीं देखा था, दुआलम के रास्ते वाला नहीं देखा था, अर्श की मेराज वाला नहीं देखा था। बादशाह आगे बढ़ा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल किया, आपका हाथ पकड़ के आपको अपने तख्त पर ले गया और अपने साथ बिठा लिया। अबू जाल कहने लगा देखा मैं पहले कहता था कि उसको यहां ना बुलाओ, वो अगर आ गया तो बादशाह पर भी जादू चल जाएगा। देखो बादशाह ने किस तरह इस्तकबाल किया है, कितनी ताजीम दी है। लोगों ने कहा चुप कर, अब जो होता है
तो तूने बुलाया है, अब जो होता है उसको देख। अभी जादू चल गया, जादू चल गया, अगर चुप करके बैठ गए सारे के सारे हुजूर की तादीम के लिए खड़े हुए, मगर अबू जहल खड़ा, अबू जहल खड़ा नहीं हुआ। आज भी जो नबी की तादीम के लिए खड़े नहीं होते, किसके तरीके पर है? बस यहाँ से आप समझ लें, ज्यादा बहस की जरूरत है। सब खड़े हो गए, ये खड़ा नहीं हुआ, इसको नबी की तादीम के लिए खड़े होना पसंद नहीं हुआ। आज भी जो नहीं होते उसी के तरीके पर। मेरे दोस्तों और बुजुर्गो, आज भी वो लोग जो नबी की तादीम को खड़े नहीं होते और खड़े होने से मना करते हैं, ये लोग अबू जहल के तरीके पर हैं। वरना नबी की तादीम के लिए खड़े होना ये तो फरिश्तों का काम। फरिश्ते खड़े हुए, सहाबा खड़े हुए, अंबिया खड़े हुए, नहीं खड़ा हुआ तो अबू जहल नहीं। अबीद इब्ने मालिक यमनी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तख्त पर अपने साथ बिठाया, आला अहवाल पूछा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे क्यों बुलाया गया, क्या बात है? बादशाह ने कहा, जी मैंने ये सुना है, मुझे ये बताया गया है कि आप किसी नए दीन की तबलीग करते हैं। हमारे खुदाओं को, इन लोगों के खुदाओं को झूठा कहते हैं, और आप ऐसी बातें करते हैं जो पहले कभी सुनी नहीं गई।